بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ آپ لوگ ایزی پیسہ اکاؤنٹ میں اگر بیرون ملک سے جو رقم آتی ہے وہ آپ لوگ اپنے ایزی پیسہ اکاؤنٹ میں کیسے ایڈ کرو گے۔ تو اگر آپ لوگوں کے پیارے جو ہے ملک سے باہر ہیں، بیرون ملک میں ہے، تو وہاں سے پیسے بھیج سکتے ہیں آپ لوگوں کے ایزی پیسہ اکاؤنٹ میں، تو اس کے لیے آپ لوگوں کو اپنا جو ایزی پیسہ اکاؤنٹ ہے ان لوگوں کو دینا پڑے گا۔ پھر وہ وہاں پہ بینک میں اس کے جو ٹیلینر کے سارے ایجنٹ ہیں، منی گرام ہے اور ویسٹرن سوری منی گرام ہے اور ایکسپریس منی ہے، یہ دو سافٹ ویئر مجھے یاد ہے، اور بھی بہت اس کے جو ہے ایجنٹ ہیں، تو سعودی عرب سے یا دبئی سے، تو یہ ایکسپریس منی ہے اور منی گرام زیادہ ہوتے ہیں، اور بھی دوسرے جو ہے ایجنٹ ہے وہاں پہ جا کے، ٹیلینور جو مائکرو فنانس بینک ہے وہ ان لوگوں کو سلیکٹ کرنی پڑے گی، اور وہاں پہ یہ آپ لوگوں کا ایزی پیسہ جو اکاؤنٹ ہے، اکاؤنٹ نمبر ہے، وہ دینا پڑے گا۔ اس کے بعد وہ پیسے جب بھیجیں گے تو آپ لوگوں کو جو ہے ریفرنس نمبر دیں گے، وہ ریفرنس نمبر آپ لوگوں نے جو ہے اپنے ایزی پیسہ اکاؤنٹ میں انٹر کر کے وہ پیسے آپ لوگوں نے اپنے اکاؤنٹ میں ایڈ کر سکتے ہو۔ تو یہاں پہ میں اپنے اکاؤنٹ میں لاگ ان ہو چکا ہوں، تو آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ کیسے آپ لوگ اس میں پیسے جو بیرون ملک سے آئیں گے وہ کیسے ایڈ کر سکو گے۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہو یہ ریمیٹنس لکھا ہوا ہے، ریمیٹنس پہ آپ لوگوں نے کلک کر لینا ہے، اور اس کے بعد آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اوپر جو ہے لکھا ہوا ہے انٹر ریفرنس نمبر، تو یہاں پہ آپ لوگوں نے جو آپ لوگوں کو ریفرنس نمبر ملے گا جو وہاں سے آپ لوگوں کو دے گا جس نے پیسہ بھیجا ہے، تو وہ ریفرنس نمبر آپ لوگوں نے یہاں پہ انٹر کر لینا ہے اوپر۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے اپنے جو ہے سی این آئی سی کی ڈیٹیل دینی ہے، سی این آئی سی کی ایشو ڈیٹ جو ہے، آپ لوگوں کو کب سی این آئی سی ایشو جو ہے ہوا ہے، وہ آپ لوگوں نے اوپر ڈیٹ انٹر کر لینی ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے نیچے سی این آئی سی کی ایکسپائری ڈیٹ ہے وہ انٹر کر لینی ہے، آپ لوگوں کی این آئی سی کی جو بھی ایکسپائری ڈیٹ ہوگی وہ آپ لوگوں نے یہاں پہ انٹر کر لینی ہے۔ اس کے بعد نیچے جو ہے لاسٹ میں آپ لوگوں نے اپنے ڈیٹ آف برتھ جو ہے وہ انٹر کر لینی ہے، جو بھی آپ لوگوں کے کارڈ پہ ڈیٹ آف برتھ لکھی ہو وہی آپ لوگوں نے سیم یہاں پہ انٹر کر لینی ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے پروسیڈ پہ کلک کر لینا ہے، جیسے آپ لوگ پروسیڈ پہ کلک کرو گے تو آپ کی پوری ڈیٹیل جو ہے ریمیٹنس کی آ جائے گی، جو بھی ریمیٹنس آیا ہوگا آپ لوگوں کا باہر سے پیسہ، وہ پوری ڈیٹیل آ جائے گی، بعد میں آپ لوگوں نے اس کو ایڈ پہ کلک کرنا ہے، تو آپ لوگوں کی جو بھی ٹرانسفر ہوگا آیا ہوا ہوگا بیرون ملک سے، وہ آپ لوگوں کے ایزی پیسہ اکاؤنٹ میں ایڈ ہو جائے گا۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔